السلام علیکم سامعین، 14 شوال المکرم اور 24 اپریل ہے۔ خبر کا عنوان ہے خطرناک جنگی زون بیت لاہیہ، دوسرا عنوان ہے سعودی عرب کا اقدام، تیسرا عنوان ہے غزہ میں اجتماعی قبریں ملی۔ خبر تفصیل سے سنیے۔ اسرائیل نے غزہ کے ایک علاقہ بیت لاہیہ کو خطرناک جنگی زون قرار دیا ہے اور یہ اعلان کیا ہے کہ بہت جلد اس کو غزہ کے لوگ خالی کر دیں، نہیں تو انہیں تباہ کن پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہاں ہزاروں تعداد میں لوگ رہتے ہیں اور کیمپ میں رہ رہے ہیں۔ ادھر غزہ کے ناصر میڈیکل کمپلیکس یعنی احاطے میں اجتماعی قبر دریافت ہوئی ہے اور کافی شہدا یہاں ملے اجتماعی قبر میں، ان کی پہچان شناخت ان کی تعداد ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ ادھر سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے کہا ہے ہم ان تمام جنگی جرائم کی مذمت کرتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ سعودی عرب کا پہلے دن سے 7 اکتوبر سے اور آج تک ایک ہی بیان آ رہا ہے ہم ان جرائم کی مذمت کرتے ہیں۔ پتہ نہیں اس طرح بیان دے دیتے ان کو شرم بھی آ رہی ہے یا نہیں۔